رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ جل شانہ نے انبیاء علیہ السلام کے واقعات بیان فرمائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شمن اللہ جل شانہ کو سمست نبی در گھٹنا سنائی سے انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں اللہ نے اپنے ذابطے سمجھائے ہیں کہ کامیابی اور ناکامی کا ذابطہ کیا انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں اللہ جل شانہ کو نظر ضابطہ اور نیم بزے سین کامیابی او ناکام ضابطہ نیم کی اللہ شاہ کا ذاتہ یہ ہے کہ انسانوں کے پاس انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے بہت سنجے انبیاء علیہ امبیا علی کی مسلات والے پٹائی جے ضابطہ تدر گھٹنا درازہ نیم اللہ بزے سین جا انبیاء علیہ کی مسوات و سلام در کے اللہ جامع شانو منوشی نکٹے پٹائی سے انبیاء علی علیہ السلام کو ہمیشہ ان لوگوں کے بعد بھیجا گیا ہے جو دین سے بیزار ہوں دین نہ چاہتے ہوں انبیاء علیہ کی مسوات و سلام در کے اللہ کوئی سمست منوشر نکٹے پٹائی سے جرا دن کے دن فرائے رکھتے دن کے گرہن کرتے چاہے نا تادر نکٹے ہی در کے پٹھائی سے انبیاء علیہ السلام اسلام کو ان انسانوں کے پاس بھیجا گیا جو دین نہ چاہتے ہوں یا تو کفار ہوں یا وہ مسلمان ہوں جو بگڑے ہوئے دین پر چل رہے ہوں اور دین کے اندر دین کو اپنی خواہش کے تابع بنایا ہو تو انبیاء علیہ السلام کی دو جماعتیں ہیں ایک کفار کے لیے ایک بگڑے ہوئے مسلمانوں کے لیے انبیاء علیہ مسات ہوئے تو کافر دیر نکٹے پٹے سن না হয়তো ওই সমস্ত মুসলমানদের নিকটে পাঠাইছেন যারা দিন থেকে দূরে এবং দিন থেকে বেগড়াই গেছে যারা দিনের দিন থেকে দূরে সরা সমস্ত মানুষদেরকে দিনের দিকে ফিরাইবার মেহনতের জন্য আল্লাহ শাহনুকু নবীদেরকে পাঠাইছেন তো নবীদেরকে হয়তো কাফেরদের নিকটে পাঠাইছেন তাদেরকে ইসলাম দিকে আনার জন্য আর না হয়তো ওই সমস্ত বেগড়ানো যা মুসলমানদের নিকটে যাদের যাদের জিন্দিগি دین شورا وہ منش نکٹے ابا نبی در کے پٹائی سے امبیا علیہ صلاح السلام کی محنت کے دو مرحلے ہوتے ہیں अम... ایک مرحلہ یہ ہے کہ بے طلب انسانوں کے اندر پھر کر کے ان کو دین پر آمادہ کرنا اور تیار کرنا بولتے سنجے امریا علیہ مسلام محنت دیر ستور. ایک ستور تو اسے بے طباب جدر مدے کو آگرہ نہیں منسر محنت کرے تر دیگر مدد پیدا کر آمادہ ہو جائے تیار ہو جائے ان کو پھر امبیا علیہ السلام دن سکھاتے اور سمجھاتے ہیں اور دن پر ان کو چلاتے جرا جدر دیگر مدے تو پیدا ہو جائے تر کے امبیا علیہ السلام دن سکھنگ محنت کرتے ہیں ہر زمانے میں اور ہر علاقے میں اللہ جل شانہ نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا ہے زمان مدعے ابتے کے وکر مدے اللہ جما شان کو نبی در کے اللہ جل شانہ نے ذاتہ یہ بنایا کہ نبی آتا ہے اور نبی آ کر کے انسانوں کو دین پر آمادہ اور تیار کرتا ہے اور دین کی محنت کرتا ہے اللہ جل شانہ کو نیو میٹا بنائی سن یہ جی نوبید کے پاٹائی دینی نبی راشی محنت کرتے ہیں مانوش کے دین روپر آمادہ کرتے رو اس محنت کے لیے اللہ جانو کی طرف سے ایک مہلت ملتی ہے نبی کو محنت کی مہلت ملتی ہے اور انسانوں کو اس ہدایت کی قبولیت کی محنت ملتی ہے محنت مدے نوبید کو محنت دیتے مانور دے کے محنت کے قبول کری گرہن کرے ہدایت پوار دیتے جب محلت پوری ہو جاتی ہے پھر اللہ شاہ کی طرف سے ایک فیصلہ آتا ہے جب محنت پورا ہو جائے تو تھے کہ ایک فیصلہ آشتے. وہ لوگ جنہوں نے علیہ السلام کی بات کو مانا ایمان لے آئے اور دینی زندگی گزاری ان کے لیے تو اللہ کا فیصلہ ہے کہ ان کو زمین کا وارث بنائے گا اور جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کا مقابلہ کیا نبی کا مقابلہ کیا اس پر اللہ جل شنو اپنے عذاب کا جاڑو پھیر دیتے تو اللہ پاکر فیصلہ اٹاس ہے ذرا ماننے والا ذرا نوبی در کے نبید محنت کے گرہن کرے ہدایت راستہ آشے ایمان کے گرہن کرے اللہ پاکر کر حکم مت و دین مت و جیون جاپ کرے اللہ جب شالو ہو تادر کے জমিনের ওয়ারেস বানাই বানান এবং যারা দিনকে গ্রহণ করে না আল্লাহ পাকের আনিত আল্লাহ পাকের পাঠানো দিন থেকে দূরে সরে যায় আল্লাহ শাহর আজাবের ফেসালা আজাবের জাল তাদের উপরে আসে হার জমানে মে দিন জিন্দা হুয়া তো আমিয়া আলি সালাম কি মেহনত সে জিন্দা হুয়া প্রত্যেক জমানার মধ্যে যে দিন জিন্দা হয়েছে আমি আলহিমের মেহনতেই জিন্দা হয়েছে دین کو تو اللہ اپنی قدرت سے زندہ کرتا ہے مگر نبی کی محنت کو اس کا سبب بنایا ہے دین تو اللہ جب و نز قدرت درائی زندہ کریں کین تو نبی دن محنت کے الفاظ سبب ہی شبے بے بہر کریں قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے یہ ذاتہ ہے کہ جب بھی دین زندہ ہوگا تو انبیاء علیہ السلام اور نبی کی محنت سے زندہ ہوگا اور جب بھی نبی کی محنت ٹوٹے گی

تو اللہ جل جان کفار کو نبی کا مقابلہ کرنے والوں کو صاف کر دیتے جھاڑو پھیر دیتے نبی اور نبی کے ساتھ دینے والوں کو زمین کا وارث بنا دیتے سنجے عذاب آشتو شستی آشتو تو جرا نبی دیر مقابلہ کرتو نبی دیر مقابلہ آشتو تا تادر کے اللہ دھوس کرے اللہ پاکر کر عذاب جال دیے تادر کے شس کرے دیتے এবং মানবা দেরা নবী কে তাদেরকে জমিনের ইনসান ফের আল্লাহ শানু নবী কে কম পিছে রি প্রত্যেক মানুষের জন্য মৌত নির্ধারিত মৃত্যু নির্ধারিত প্রত্যেকটা মানুষ সময় মতো দুনিয়া থেকে হয় تو البا جب نبی دیر کے اٹھے نہیں تھے قوم تھاکی جی جب نبی کی محنت ٹوٹ جاتی تو لوگوں کی زندگیوں سے آہستہ آہستہ دین نکلنا شروع ہو جاتا جب نبی دیر محنت بند ہو جائے تو آستے آستے امتر زندگی تھی منوشر زندگی تھی دین باہر ہوتے آرمب اور ان کی آنے والے نسلیں آہستہ آہستہ دین سے دور ہوتے ہوتے کفر میں ڈوب جاتی پھر اللہ جل شان ہو نبی بیج دیتے ہیں ایر پر محنت نہ تھا کر کرانے ایدر نصویت تھے کہ آستے آستے دین باہر ہوئی جائی تو تارا کفر ان مدھے آشے جائی تو تو اللہ جل شان ہو ابار رحم خائے تدر جنن نبی پتھائی تھے اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک لاکھوں کی تعداد میں انبیاء علیہ السلام بیجے جن کی محنت کا ایک ہی ترتیب اور ایک ہی طریقہ تھا اور ایک ہی ضابطہ اللہ نے بنایا کہ نبی کی محنت سے دین زندہ ہوگا اور نبی کی محنت ٹوٹے گی تو نیجی زندگی اٹھ جائے گی حضرت آدم علیہ السلام سے کنیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جن تو اللہ جل و کو ایک ہی نیم رکھتے ہیں جنہوں بھی آشتے محنت کرتے ہیں تکن منوش زندگی مدد دین آشتو جکن نبی دنیا تھے کہ تشریف نہیں اب محنت بند ہوئے جائے تو آستے آستے منشی زندگی کہ دین باہر ہوئے اور یہی ضابطہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قیامت تک بنایا ہے اللہ و شان ہو قیامت انبیاء علیہ السلام کی محنت کا ایک ترتیب ہے انبیاء علیہ السلام کی محنت کا ایک ترتیب ہے کچھ خصوصیات ہے انبیاء علیہ السلات و سلام محنت ایک تو خصوصیات بش... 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 آشت آپ